अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं सिस्टर्स कैफ़े का प्रोग्राम इस्लाम चैनल उर्दू पर, और आप हमारे साथ शामिल होते हैं हर वीक यहाँ पर और सुनते हैं बहुत सारे प्रोग्राम्स और मुख्तलिफ़ टॉपिक्स, और बहुत सी टिप्स आप यकीनन सीखते होंगे। हेल्पफुल होता होगा आपके लिए ये प्रोग्राम यकीनन, और बहुत सारी चीज़ें जो हम सुनते रहते हैं मुख्तलिफ़ लोगों के साथ, मुख्तलिफ़ लोगों से, और जब हम कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं किसी से या किसी से बातचीत करते हैं, मुलाकात करते हैं, तो हर एक अपने ओपिनियन से अपनी बात को रखता है, अपने अंदाज़ में हर एक दुनिया को देखता है, और जिस अंदाज़ में वो दुनिया को देखता है उसी अंदाज़ में अपनी बात जो है वो दूसरे तक पहुंचाने की कोशिश करता है। कभी हमें दूसरे की बात समझ में आती है, कभी बात नहीं भी समझ में आती, और जब हम उस जगह पर बैठते हैं जहाँ हमें अपनी बात दूसरों तक मुंतकिल करनी है, हमें अपनी बात दूसरों तक पहुँचानी है, तो जिस एंगल से दुनिया को हम देखते हैं, जो हमारा लेंस है दुनिया को देखने का, उस वही अंदाज़, वही तरीक़ाकार जो है हम अपनाते हैं अपनी गुफ्तगू में और अपनी बातचीत में, और उसी अंदाज़ में हम फिर अपनी बात को दूसरे तक मुंतकिल करते हैं। और वही होता है कि फिर जब दूसरा उस जगह पर होता है, सुनने वाली जगह पर, और वो हमारी बात सुनने के बाद उसको मुख्तलिफ़ अंदाज़ में समझता है, तो जो जैसा महसूस करता है उसी अंदाज़ में वो अपनी गुफ्तगू जो है उसका तरीक़ाकार बनाता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनसे हम मिलते हैं और मिलने के बाद थोड़ी देर वक्त गुजारते हैं और हमें ये महसूस होता है कि इन्हें बात समझाने का तरीका आता है, या इनकी जो सुनने की सलाहियत है वो बहुत अच्छी है, उनसे बात करते हुए बहुत कंफर्टेबल फ़ील होता है, और दिल चाहता है कि उनके साथ घंटों बैठे रहें, अपनी बात सुनाते रहें। और फिर जब कोई बात आप उनको सुनाना चाहते हैं या उनसे कुछ शेयर करते हैं, तो आपको लगता है कि उन्होंने बहुत अच्छी तरह से उसको समझा है, सुना है और कबूल किया है, और आपका साथ देने पर आमादा हैं। ऐसे लोग बड़ी खुशकिस्मती से मिलते हैं, और हमें भी दुआ करनी चाहिए कि हम भी लोगों के लिए ऐसे इंसान बन सकें जिसकी मौजूदगी में, जिसके साथ कोई भी बैठे तो उसे अच्छा महसूस हो, उसको कंफर्टेबल फ़ील हो, उसको ये फीलिंग आए कि अच्छा हाँ, यहाँ बैठ कर मैं कुछ वक्त तसल्ली से अपनी गुफ्तगू को जारी रख सकता हूँ। गुफ्तगू के आदाब होते हैं, गुफ्तगू को सीखना ज़रूरी है। ये एक आर्ट है, एक फ़न है जिसकी सलाहियत पैदा करने के लिए कुछ मेहनत करनी ज़रूरी है। हम यहाँ पर जब अमूमन बातचीत कर रहे होते हैं इस्लाम चैनल उर्दू पर, यहाँ जो सिस्टर्स कैफ़े का प्रोग्राम है, इसमें तो मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के हवाले से पहलू लेकर आते हैं, बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस करते हैं, और उनमें एक ख़ास टॉपिक ये है कि जो इंसान हमारे इर्द गिर्द रहते हैं उन इंसानों के साथ ताल्लुक़ात को बेहतर बनाने के लिए हम अपनी शख्सियत के अंदर जो तब्दीलियाँ लेकर आ सकते हैं, जो अच्छी चेंजेस लेकर आ सकते हैं, उनके लिए हम कोशिश कैसे करें। यकीनन आपको इससे मदद मिलती होगी, आप बहुत कुछ सीखते होंगे, और साथ में आप फ़ोन भी करते हैं। फ़ोन के ज़रिए आप कॉल करके हमें बताते हैं कि आप क्या सोचते हैं, आपका क्या ओपिनियन है, और आप किस तरह से दुनिया को देखते हैं, किस तरह से आप चाहते हैं कि दुनिया आपको देखे, और आप हमें अपनी बात बताते हैं। आज भी आप कॉल कर सकते हैं हमारे प्रोग्राम में, हमसे शेयर कर सकते हैं जो आप चाहें। आज की हमारी जो डिस्कशन है वो होगी नेगोशिएशन स्किल्स पर। यहाँ पर हम बात करेंगे, इसको उर्दू में कहेंगे गुफ्तगू के आदाब, और इनकी स्किल्स क्या हैं। हमारे साथ हम मौजूद हैं यहाँ पर सिद्रा नईम साहिबा, हमारे प्रोग्राम में आती हैं और एजुकेट करती हैं, बहुत सारी हेल्पफुल टिप्स शेयर करती हैं, और साथ में हमारे साथ मौजूद हैं इरम बिन सफ़िया, जिनको आपने पिछले प्रोग्राम में भी सुना और बहुत पसंद किया। ये पेरेंट ट्रेनर भी हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, और साथ में हमारे साथ जो इन्होंने बहुत सी अच्छी बातें लास्ट टाइम शेयर की, उसके बाद हमने सोचा कि इनको दोबारा बुलाएं और आज इनसे पूछें कि ये नेगोशिएशन स्किल्स जो हैं वो किस तरह से हम अपने अंदर और अपने बच्चों के अंदर डेवलप कर सकते हैं, इनके क्या रूल्स हैं, किस तरह से इनको सीखना मुमकिन है, इससे ज़िंदगी में हमारे क्या असर पड़ सकता है। आप भी देखिए, और अगर आपके दिमाग में कोई सवाल आए तो आप ज़रूर फ़ोन कर सकते हैं और हमसे पूछ सकते हैं। सबसे पहले मैं सिद्रा आपको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आपका वीक कैसा गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सिद्रा, हम आपसे पूछेंगे कुछ सवाल, आप इसके लिए रेडी हो? मैं इरम की तरफ चलती हूँ। अस्सलाम वालेकुम इरम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है इरम आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। सिद्रा जी, आपको भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी इरम, यहाँ का जो आज का जो टॉपिक है, पिछला जो हमारा मौजूद था प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, उसी से कुछ मिलता जुलता है। और ख़ुद जैसे आपने पहले भी कहा ना कि बच्चों को हम कहते हैं कि सिखा दें, वो सिखा दें, ख़ुद हम जो हैं वो सीखने की तरफ ज़रा कम तवज्जो देते हैं। आपको क्या लगता है कि जो चीज़ बच्चों को सिखानी हो, क्या वो ख़ुद सीखना ज़रूरी है पहले?
اس کا کانسیپٹ ہونا ضروری ہے یقیناً, اس کا آئیڈیا ہونا ضروری ہے. ایک اسٹیٹسٹیکل ایک سروے ہے, اسٹڈی ہے, ایکچولی سروے نہیں اسٹڈی ہے باقاعدہ, کہ ہم لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں کسی کو کرنے کے لیے اس کے بارے میں ہمیں اچھا خاصا آئیڈیا خود سے ہے. میں چھوٹی سی اگزامپل دیتی ہوں کہ بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ٹریفک لائٹس چلتی کیسے ہیں, یا واش روم کی جو پلمبنگ ہے اس کے وہ ہمیں یہ پتا ہے کہ فنکشن کیا ہے, رائٹ, ہمیں یہ نہیں پتا کہ ایکچولی میکینکس کیا ہیں اس کے. اگر آپ کسی کو کبھی ٹھہر کے پوچھو کہ یہ کام ہوتا کیسے ہے, 2 منٹ لگتے ہیں سوچنے کے لیے کہ واقعی میں یہ کام ہوتا کیسے ہے. تو ایز اے پیرنٹ اسپیسیفکلی ہم لوگ اکثر نہیں جانتے ہوتے بہت ساری چیزیں, پر چونکہ ہم ایک ایسی پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ ہم وہ کمانڈز دے سکتے ہیں تو ہم بچوں کو دیتے ہیں. ایز اے مدر مجھے یہ پتا ہے کہ کافی سارے مجھے میتھ کے اسکلز نہیں آتے ہیں, کہنا آسان ہے, سبٹریکشن کر لو, ایڈیشن کر لو, لیکن ریوائز کرنا ضروری ہوتا ہے, اور بعض اوقات چیزیں ہماری بس کی ہوتی بھی نہیں کہ ہم سمجھ سکیں. تو کانسیپٹ ہونا ضروری ہے اگر پوری طرح سے چیز آتی نہیں کرنی خود سے. بالکل. جی سدرا آپ کیا کہیں گے؟ خود ہمیں نا رول ماڈل ہے ہم اپنے بچوں کے لیے. تو جو بچے ہیں وہ ہمیں ہمیشہ دیکھتے رہتے ہیں, ہر وقت وہ ہمیں آبزرو کرتے ہیں کہ ہم خود کیسے نیگوشیشن کر رہے ہیں. جو میرج ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جو اسپاؤس ہے, دونوں اسپاؤسز, ان کو چاہیے وہ خود بھی نیگوشیشن اسکلز دکھائیں بچوں کو. جب وہ خود نیگوشیٹ نہیں کر سکتے, ایک جو پارٹنر ہے وہ کہتا ہے کہ بس یہی ٹھیک ہے اور بس, اور میں نے کمپرومائز کرنا ہی نہیں ہے, وہ پھر بچے سیکھیں گے اور پھر وہ ممک کریں گے وہی بیہیویئر کو. جی یہ سب سائیکالوجی بکس میں لکھا ہوا ہے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اچھا لاسٹ ٹائم جب ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا پرابلم سالونگ اسکلس, تو میں نے سوچا تھا کہ ویک کے بیچ میں ضرور اس کو ایکسپیرینس اس کا دیکھوں گی کیسا ہوتا ہے, اور ضرور اس کی کوشش کروں گی. تو ایسا تھا کہ ہمارے ہاں یہ ہو رہا تھا کہ ہمارے ہاں ایک بچہ جو ہے میرے بچوں میں سے, اس کا سب سے جو ہے اس کی فائٹ بہت زیادہ ہو رہی تھی, بہت آرگیومنٹ ہو رہے تھے. تو اس کو میں نے یہ ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کیا کہ یہ جو پرابلم جس وجہ سے ہو رہا ہے, ایک ٹیبل کی وجہ سے ہو رہا تھا. تو میں نے کہا کہ یہ ٹیبل جو ہے اس جگہ سے ہم موو کر دیتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کیا اثرات نکلتے ہیں. تو ایسا ہوا کہ اس نے خود اس چیز کے لیے کوشش کی, اپنی ٹیبل اٹھا کر پھر اپنے روم میں لے کر گیا, اور جو پرابلمس اس کی وجہ سے ہو رہے تھے وہ پرابلمس کافی حد تک, مکمل تو نہیں لیکن کافی حد تک جو ہے وہ حل ہو گئے. اور اس طرح سے اس نے اپنی پرابلم کو حل کرنے کے لیے خود سوچا. تو مجھے لگا کہ یہ واقعی ہیلپ فل ہے, اور اگر پیرنٹس ہاتھ دیں تو پھر اس میں مدد مل سکتی ہے. جی ارم آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ I agree with you. جیسے سدرا جی نے بھی کہا, جیسے آپ نے بھی کہا, اگر نیگوشیشن کی بات کریں, پہلے ہم نے کانسیپٹ کی بات کی, اگر نیگوشیشن کی بات کر رہے ہیں, اسکل ہے, سکھائیں گے تو ان کو آئے گا. ہر کوئی انٹرنسکلی یہ چاہتا نہیں ہے, یا اسے سمجھ نہیں ہوتی, یا اللہ کی طرف سے ہر کوئی ایمپیتھیٹک اور کمپیشنیٹ نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اچھے انسان نہیں ہے, اس کا بس یہ مطلب ہے کہ سوچ کا طریقہ ہر شخص کا مختلف ہوتا ہے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اچھا یہ نیگوسیشن اسکلز جو ہیں, اور آپ نے ایمپیتھی کی بھی ساتھ میں بات کر دی, تو ایمپیتھی کا اگر فار ایگزامپل آپ ایمپیتھیٹک ہوں اور آپ کے اندر یہ اسکل ڈیولپ ہوئی ہو, آپ نے کوشش کی ہو, تو کیا اس سے نیگوشیشن میں ہمیں ہیلپ ملتی ہے آپ کے خیال میں ارم؟ جی بہت زیادہ ہیلپ ملتی ہے. اگر آج ہم ایگزامپلس لے رہے ہیں تو میں اپنے بچوں کی ایگزامپل دوں گی. میں فون پہ تھی, ہم نے اور میں نے پارکنگ میں گاڑی کھڑی کی, اور میں نکل نہیں سکتی تھی گاڑی سے. تو میری جو بڑی والی بیٹی ہے اس کو اندازہ تھا کہ اچھا ماں تو نہیں نکل سکتی, تو میں خود لائبریری میں بکس واپس کر آتی ہوں ڈراپ باکس میں. وہ نکلی ہے باہر, اس نے سوچا کہ شاید چھوٹی والی جو پیچھے بیٹھی ہوئی تھی وہ اس کی ہیلپ کرے گی, لیکن اس نے نہیں کی. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جاؤ تم خود سے کر لو. اب اس کے بعد جو بڑی والی تھی اس کو یہ غصہ تھا کہ بھائی تم میری ہیلپ کر سکتی تھی, تم نے میری ہیلپ کیوں نہیں کی. یہاں پہ میں نے روک کے دونوں کو پوچھا, تو اس نے کہا مجھے لگا اس کو ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے تو میں کیوں فکر کروں. ناؤ آئی آنیسٹلی تھنک کہ وہ جینوئنلی اس کو نہیں تھی سمجھ کے, یا اس کو نہیں تھی پرواہ اس بات کی کہ مجھے ہیلپ کرنی چاہیے. کوئی اور شخص ہوتا, یا میری جیسے بڑی والی بیٹی ہے, اس نے میرے بغیر اس سے میں ہیلپ ایسک کی, شی واز لائک میں وہاں کی ہیلپ کر دیتی ہوں, پہلے ہی ہیلپ کر دیتی ہوں. So those are the kind of skills جو ہر کسی میں نہیں ہوتے, لیکن اگر ہوں تو وہ اپنی اور دوسروں کی لائف ایزی کر سکتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. ارم نے بات کی کہ لائف ہم دوسروں کی ایزی کر سکتے ہیں. بچوں کو یہ چیزیں, یہ کانسیپٹس کیسے سکھائیں؟ سدرا آپ کیا سمجھتی ہیں؟
जो है इमोशनल इंटेलिजेंस, वो ख़ुद उनको रोल मॉडल आप ख़ुद दिखाओ या उनको सिचुएशंस दिखाओ कि आप इस सिचुएशन में होंगे तो आपके फीलिंग्स कैसे होंगे इस बात में। ठीक है। उनको भी एक है कॉन्सेप्ट टेस्ट ऑफ योर ओन मेडिसिन, उनको टेस्ट ऑफ योर ओन मेडिसिन दिखाओ कि वो कैसे फील करते हैं जब हम ऐसे बातें उनको बताते हैं जो वो हमें कह रहे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट इम्पॉर्टेंट है कि आप ख़ुद सोचो कि आप वो सिचुएशन में ख़ुद कैसे फील करेंगे। इमोशनल इंटेलिजेंस प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत ही, हमें पूरा प्रोग्राम किया था उसके ऊपर। एम्पैथी स्किल्स बहुत इम्पॉर्टेंट है। और जो तीसरी बात है, आपको हम्बल होना पड़ेगा। आप ख़ुद आपके बच्चों के शूज़ के अंदर जाओ, ऐसे कहते हैं इंग्लिश में, उनकी सिचुएशन देखो कि उनका माइंड कैसे चल रहा है और उनके फीलिंग्स कैसे हैं। और ये बात जो सिर्फ पेरेंट्स और बच्चों में नहीं है, ये कनेक्शन, ये तो हर रिलेशनशिप में ये निगोशिएशन स्किल्स, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ये 3 इंग्रेडिएंट्स हैं हर निगोशिएशन स्किल्स में, ह्यूमिलिटी, इमोशनल इंटेलिजेंस, एम्पैथी। ठीक है जी, ठीक है। इरम, मैं आपकी तरफ आऊँगी और आपसे कुछ और सवाल पूछूंगी। नाज़रीन, अगर आप भी हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं और हमें कॉल करना चाहते हैं, कोई सवाल पूछना चाहते हैं आप हमारे गेस्ट से, आप ज़रूर कॉल कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं या अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हैं। अच्छा इरम, मुझे लगता है कि अक्सर ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि जहाँ पर ताल्लुक़ में कोई ऐसा डेडलॉक आ गया है या ऐसा कोई मसला है कि जहाँ पर हर दूसरा बंदा ये समझ रहा है कि भाई दूसरा ख़ुद ही मेरी बात को समझ लेगा और मैं बोलूँगा नहीं, लेकिन भाई इतना पुराना मेरा रिलेशन है तो उसे समझ ही जाना चाहिए कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो पेरेंट भी ये बात समझे, बच्चा भी ये बात समझे, स्पाउस भी ये बात समझे, तो आपके ख्याल में कहाँ पर एंड होगा? एंड तो कहीं पे भी नहीं होगा, फिर तो हर्ट में ही एंड होगा। जो सुना है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये से इट व्हाटएवर इट इज, जो भी आप कहना चाहते हो या जो भी आप समझ रहे हो कि आपकी ज़रूरत है, उसे ज़ुबान से बयान करो। तरीका, लहजा, फेस एक्सप्रेशन, ऑफ कोर्स वही सिद्रा जी की बात, हम्बल, ह्यूमिलिटी, मोहब्बत, प्यार, शफकत, सब्र। बाज़ औक़ात इंसान को गुस्से में ये बातें नहीं याद रहती या इंसान की वाकई में तकलीफ इतनी होती है कि उससे उस वक्त अपने आप को काम डाउन करना ईजी नहीं होता। लेकिन इन चीज़ों के बगैर बात अगले तक पहुंचाई जा नहीं सकती। और मैं बहुत ऑनेस्टली अपने ऊपर मैंने ये करके देखा है और मैंने देखा था कि मेरी एम्पैथेटिक स्किल्स में या मेरी कम्युनिकेशन या नेगोशिएशन स्किल्स में लैक किधर था। एक्सपेक्टेशंस, हम कहते हैं एक्सपेक्टेशंस ना रखें। सिर्फ ये नहीं कहना चाहिए कि एक्सपेक्टेशंस ना रखें, ये कहना चाहिए कि एक्सपेक्टेशंस तरीके से बयान भी करते हैं, दूसरे के साथ डायलॉग रखें। बिल्कुल। अच्छा, एक बहुत दिलचस्प सवाल है सिद्रा, आप भी इसका जवाब सोचिएगा और आप भी बताइएगा कि एक होते हैं कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं और बहुत से ट्रेनिंग कोर्सेज भी हो जाते हैं और डिग्रीज़ भी आप कर लेते हैं, आप मुख्तलिफ़ जगहों से, मुख्तलिफ़ इदारों से। कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर हैं एक इंसान की, लेकिन नेगोशिएशन स्किल्स जो हैं, क्या ये मुमकिन है? ये मेरे दिमाग में सवाल आया कि नेगोशिएशन स्किल्स जो हैं उसकी कमज़ोर हैं, हालांकि वो बोलने में बड़ा अच्छा है, बहुत अच्छा पब्लिक स्पीकर है, जहाँ बात करता है बात सुन के लोग वाह वाह करना शुरू कर देते हैं, लेकिन ताल्लुकात के बीच में निगोशिएशन नहीं कर पाता। क्या मुमकिन है ऐसा? जी हिरम। मुमकिन है ऐसा, अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं तो, क्योंकि वो मैंने पहले भी अर्ज की, क्योंकि उसको सुनना नहीं आता, बोलना आता है। नेगोशिएशन स्किल्स उनके अच्छे होते हैं जो बात को ज्यादा गौर से सुनते हैं, सब्र से सुनते हैं और सुनने के बाद पूरी बात फिर बात करते हैं। वो लोग अच्छे नेगोशिएटर्स एंड कम्युनिकेटर्स हैं। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया इरम। अच्छा सिद्रा, मैं ये पूछूंगी कि जैसे बच्चे हैं हमारे मुख्तलिफ मसाइल लेकर आते हैं हमारे पास प्रॉब्लम के, स्कूल में फला फ्रेंड से आपकी कोई आर्गुमेंट हो गया, अच्छा टीचर को बात अंडरस्टैंड नहीं कर पा रही वो हमारी, या कोई और इशू हो गया, तो इस टाइम पर आप अपने बच्चे को कैसे सिखाएंगे कि वो गुड नेगोशिएटर बने और अपने प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करे?
سب سے پہلے تو کمیونیکیشن ہے بہت امپورٹنٹ, اور جو فیلنگز اندر ہیں وہ باہر آنے چاہیے, یا زبان سے یا فزیکلی بھی آپ وہ فیلنگز دکھا سکتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ وہ باڈی لینگویج نہیں ریڈ کرتے, اس لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ فیلنگز اندر نہ رکھو, زبان کے ساتھ بتاؤ کہ یہ پرابلم ہے, یہ ٹیچر کہہ رہا ہے, یہ میں کہہ رہا ہوں, میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, ٹیچر کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے. پھر کمیونیکیشن جو ہے نا, اور لسننگ کے بعد پھر مسئلہ حل ہو سکتا ہے, اس کے پہلے نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, یعنی اگزامپل میرے مائنڈ میں یہ آ رہی ہے کہ ایک بچہ جو ہے وہ اپنی جو بھی اس کی پرفارمنس ہے اس سے وہ خود بھی ایفرٹ کیے اس نے, لیکن وہ نہیں اب کامیابی اس کو ہو رہی ہے. ٹیچرز جو ہیں وہ بھی اپسیٹ ہیں اور دونوں طرف سے بات نہیں سمجھ آ رہی. تو آپ کے خیال میں اس بچے کے لیے کیا بہتر طریقہ ہوگا؟ ایک تو یہ کہ نا کہ اپنے پیرنٹ کو جا کے بتائے کہ بھائی میں نہیں اسکول ہی نہیں جانا چاہتا, یا میں اسٹڈیز جو ہے اپنی کنٹینیو نہیں کرنا چاہتا, لیکن دوسرا کیا طریقہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپس میں کیسے؟ تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے اپنے اون چائلڈ کو انڈرسٹینڈ کرو کہ اس کے ٹیلنٹس کہاں ہیں, تو جو ٹیلنٹس ہیں اس کے اوپر پھر بلڈ کرنا پڑے گا. فار ایگزامپل وہ میتھس میں شاید نہ اچھا ہو لیکن آرٹ اور ڈرامہ میں اچھا ہو, پھر آرٹ اینڈ ڈرامہ کو یوز کرو, انکورپریٹ کرو میتھس کے اندر, یا جیسے ٹیم پوائنٹس دو جب وہ آرٹ اینڈ ڈرامہ کرتا ہے, اس کا کانفیڈنس بلڈ اپ کرو. اور لیکن یہ بھی ریکگنائز کرنا پڑے گا کہ جو چائلڈ ہے وہ ایک انڈیویجول ہے, وہ سب سیم نہیں ہوتے بچے, اور شاید ہے کہ اس کے ٹیلنٹس اور ہیں, تو پھر تھوڑا بہت نیگوشیٹ کرنا پڑے گا اس کے ٹیلنٹس کے مطابق. صحیح, بہت اچھی بات آپ نے کہی. ارم, یہی سوال میں آپ سے بھی کروں گی کہ اگر کہیں پر ایسا مسئلہ اٹک جاتا ہے تو ایک بچہ جس کے ہم ماں باپ ہیں وہ بچے کو سکھائیں کس طرح سے کہ وہ اپنے مسئلے پر بات چیت کرنے کے قابل اپنے آپ کو بنائیں, کیسے بات کرے وہ آپ کے خیال میں؟ پریکٹس, ٹائم اینڈ پریکٹس. اگر پیرنٹس جو ہیں وہ امپیتھیٹک ہیں, گڈ کمیونیکیٹرز ہیں, گڈ لسنرز ہیں, تو پھر ظاہر سی جیسے صدر جی نے کہا رول ماڈلنگ ہو جائے گی, بار بار بات چیت کرنا ہو جائے گا, کانفیڈنس بلڈ کرنا ہو جائے گا. دیکھیں اس میں نیچر پہ بھی بہت ڈپینڈ کرتا ہے. کچھ بچے جو ہوتے ہیں وہ انٹروورٹ قسم کے ہوتے ہیں, وہ نہیں بات اپنی ہر دفعہ کر سکتے, تو یہ وقت, ٹائم, حالات اور سچویشنز کے حساب سے بھی ڈپینڈ کرتا ہے. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ حاوی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر اسکول میں بچہ ہے, اگر کوئی بلی ہو رہا ہے, یا ٹیچر جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ اسٹرکٹ ہے یا اوور پاورنگ ہے, سنتا نہیں ہے, تو یہ ٹو وے اسٹریٹ ہے. کمیونیکیشن, لسننگ, نیگوشیشن, یہ سب, اور کانفیڈنس. تو پیرنٹس اپنے بچوں کو سیلف کانفیڈنس دے سکتے ہیں, کمپیشن دے سکتے ہیں, رول ماڈلنگ دے سکتے ہیں, لیکن جو ہمت ہے اور جو طاقت ہے سمجھنے کی, اپنے مسئلے کو سالو کرنے کی, وہ سچویشن ٹو سچویشن بچے پہ ڈپینڈ کرتی ہے. جی بالکل. اچھا سدرا, آپ مجھے کچھ بتانا چاہ رہی تھیں کہ کچھ سٹیجز ہیں نیگوشیشن کی, تو اگر آپ چاہیں. جی, 6 سٹیجز ہیں نیگوشیشن کی. سب سے پہلے ہے پریپریشن. جب آپ غصے میں ہو, انگزائٹی ہے, اسٹریس ہے, کوئی بات میں نیگوشیٹ نہیں ہو رہا, سب سے پہلے کام ڈاؤن ہو جاؤ. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا کہ جب آپ اینگری ہو آپ بیٹھ جاؤ, پھر کام ہو جاتی ہو. اور ایک نا وقت بھی ہوتا ہے بات کرنے کا. جو فار ایگزامپل پیرنٹس ہیں وہ بزی ہیں کچن میں, وہ کچھ اس وقت کچھ کام پہ انہوں نے جانا ہے, وہ وقت نہیں ہے بات کرنے کا. جب وہ آرام سے بیٹھے ہیں, پھر ٹیلی ویژن آف سب سے پہلے اور بیٹھ کے آرام کے ساتھ بات کرو. اور انگزائٹی نہیں ہونی چاہیے پیرنٹس میں, یا جس کے ساتھ آپ نیگوشیٹ کر رہے ہو. وہ جب کچھ پیرنٹس یہ بھی ہیں, وہ بچوں کو کہتے ہیں کہ نہیں میں نہیں سننا چاہتی, آپ یہ اور وہ یہ ہو, اور انگزائٹی بڑھ جاتی ہے, وہ پھر اپنے فیلنگس نہیں ایکسپریس کر سکتا وہ بچہ یا جس کے ساتھ بھی آپ نیگوشیٹ. جس وقت انگزائٹی ہوگی آپ کے خیال میں اس وقت اچھے طریقے سے بات چیت مشکل ہو جائے گی. جی, تو کام ڈاؤن, لسن, وہ پریپریشن سٹیج ہے. سیکنڈ سٹیج ڈسکشن, وہ ہم نے تھوڑا بہت بتایا ہے. اس میں کویسچننگ, لسننگ, کلیریفائنگ, یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں. انڈرسٹینڈنگ دا سچویشن. پھر کلیریفیکیشن آف گولز, جو دونوں پارٹیز ہیں وہ چاہتے کیا ہیں, اینڈ ریزلٹ کیا چاہتے ہیں اس نیگوشیشن میں. تو یہ سب سے امپورٹنٹ ہے جو تھرڈ سٹیج ہے, کلیریفیکیشن
इंटरेस्ट व्यू पॉइंट्स दोनों साइड्स के। अच्छा सिद्रा, यहाँ पर मैं रुकूंगी। दोनों पार्टीज़ क्या चाहती हैं गुफ्तगू में, ये देखना बहुत ज़रूरी है। ये बड़ा दिलचस्प सवाल है, आप अपनी स्टेजेस जो है मज़ीद भी बताइएगा। इरम, मैं आपकी तरफ आऊँगी और आपसे पूछूंगी कि यहाँ तो ये बात आ गई कि कौन क्या चाहता है, तो हर एक यही चाहता है कि भाई उसकी बात ज़्यादा सुनी जाए और उसकी बात को ज़्यादा समझा जाए और जो उसका मकसद है वो पूरा हो जाए। तो यहाँ पे कैसे ऐसी विन विन सिचुएशन होगी कि दोनों को कोई मतलूबा चीज़ मिल जाए? एज पेरेंट बच्चे को कैसे सिखाएंगे हम, या एक पेरेंट इस चीज़ को कैसे मॉडल कर सकता है? इसमें ना हुस्न ज़न अपने बच्चे से और तक़वा, ये दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, जिसको बेसिकली कहते हैं कि अपनी ईगो को काम डाउन कर लो कि मैं पेरेंट हूँ, मैं अथॉरिटी में हूँ, मेरी सुननी चाहिए, मेरा एक्सपीरियंस ठीक है और हो सकता है मैं बिल्कुल ठीक भी हूँ। ये हो सकता है, ये यकीनन हो सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है समझ, विजडम, अकल के लिहाज से हो सकता है पेरेंट बिल्कुल ठीक हो। अलबत्ता बच्चे का अगर पॉइंट ऑफ व्यू कोई है तो उसको हौसले से सुनना और ये गेज करना कि मेरे लिए इम्पोर्टेंट क्या है। अक्सर हम रिश्तों में जब ये ईगो मैं को कम कर देते हैं, या लोग आराम से कहते हैं ख़त्म कर देते हैं, ख़त्म करना इतना आसान नहीं होता। ये वो लोग कर सकते हैं जिनमें ह्यूमिलिटी, हम्बलनेस और तक़वा हो, जिनको पता हो कि मेरा रिलेशनशिप मेरी ज़ात से बड़ा है। तो फिर हाँ, फिर आराम से बात सुनी भी जा सकती है और फिर ये भी दिल में कहा जा सकता है कि मेरी बात मेरी मर्जी के हिसाब से नहीं होनी चाहिए, वो बात होनी चाहिए जिसमें कि हम दोनों के रिश्ते में खैर हो, दुनिया और आखिरत में खैर हो। और शायद उस हदीस पे भी मैं अमल कर सकूं कि अगर तुम जरा बहस छोड़ दो तो तुम्हें जन्नत के सेंटर में घर मिलेगा। ये चीज़ें ना गुस्से की स्टेट में नहीं आती हैं, ये आराम से, जैसे सिद्रा जी ने कहा कि फर्स्ट थिंग इज काम डाउन, और इसीलिए तो वो स्टेटमेंट बहुत मशहूर है, शर्ट्स पे भी आपको लिखा होता है काम डाउन एंड फिर उसके बाद जो भी आप करना चाहते हो। हम नेशन काम डाउन की नहीं है, पेरेंट्स नीड काम डाउन मच मोर। बिल्कुल बिल्कुल इरम, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी बात आपने शेयर की। नाज़रीन, यहाँ से हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, उनकी कॉल लेते हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। के बच्चे अगर स्कूल में है तो उसका स्कूल का उससे पूछना चाहिए कि किस तरह उसने बुली किया या कि आपने कहा। वो दोनों माँ बेटा बैठ के, बेटी बैठ के एक दूसरे आपस में डिस्कस करें। बिल्कुल। उसके बाद आप बच्चे की टीचर से जाके मिलें, उससे पूछें कि क्या बात हुई है, हमारे बच्चे को बुली क्यों किया जा रहा है, या बच्चे की क्या रही थी जो पूरा नहीं किया गया। तो उससे फिर बच्चा भी खुश हो और टीचर भी खुश हो, आप भी खुश। तो जब तक आप बच्चे से नहीं सुनेंगे, उसको पीस ऑफ लाइफ नहीं देंगे, तो बच्चा तो फिर वो ये सोचेगा कि मेरे माँ बाप ने नहीं मेरे तरफ ख्याल किया, तो अब मैं टीचर को क्या कहूँगा। तो इसलिए मैं कहूँगी कि हम सबको, माओ को जो भी है, थोड़ा सा अपने आप को कूल करना चाहिए। बच्चे की बात बड़े आराम से, और बहुत इम्पोर्टेंट बात होती है बच्चों। बच्चे हम झूठ बोल सकते हैं, बच्चे नहीं झूठ बोलते। इसमें अल्लाह की बड़ी शान है कि इस मुल्क में बच्चे झूठ नहीं बोलते, बिल्कुल भी नहीं झूठते। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, और बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही है कि यहाँ पर ये बात जो हम डिस्कस कर रहे थे वही बात है कि अगर कोई बच्चे के साथ कोई मसला हो रहा है, बुलिंग हो रही है, तो बजाय इसकी कि उसको डांट कर चुप करवा दें या ये कि उसके मसले को ना एड्रेस करें, उसको बिठा के पहले ख़ुद उससे बातचीत की जाए, उससे पूछा जाए कि क्या मसला है, और फिर जहाँ तक सपोर्ट की भी ज़रूरत होती है, बहरहाल वालिदैन की, कि वालिदैन जो है वो सपोर्ट करें, जाके उस बात को डिस्कस करें। तो ये बहुत सारे ऐसे तरीके हैं। जी सिद्रा, आप क्या कहना चाहेंगे? जी, और एक और नेगोशिएशन तरीका जो सबसे बेस्ट है मेरी ओपिनियन में, दो चीज़ें, एक ये चॉइस है आपकी और ये कॉन्सिक्वेंस है। आप लिख भी सकते हो एक टेबल में, ये आपकी चॉइस है, इसका कॉन्सिक्वेंस ये है, ये मेरी चॉइस है, इसका कॉन्सिक्वेंस ये है। ये देखना है, चॉइस एंड कॉन्सिक्वेंस। और दूसरी चीज़ है प्रोज एंड कॉन्स, वो हैं पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स। जो हम ये देखेंगे, अगर हम ये गोल देखेंगे, इसका पॉजिटिव ये है और इसका नेगेटिव ये है, तो इसके साथ आप बिलीव नहीं कर सकेंगे। जब ये एक्सरसाइज पूरी करेंगे
تو خود ہی نیگوشیشن طریقہ آ جاتا ہے. یہ 10 پازیٹیوز ہیں, یہ 1 نیگیٹیو ہے, چلو یہ اس کا مطلب ہے یہ بیسٹ طریقہ ہے. ٹھیک ہے سدرا, ابھی بریک کی طرف چلیں گے. ارم, میں آؤں گی بریک سے واپس اور آپ سے یہ پوچھوں گی, وہ جو کہا جاتا تھا پہلے کہ پہلے تولو پھر بولو, تو اس پر ہم بات کریں گے کہ یہ نیگوشیشن سکلز سیکھنے کا, سکھانے کا تو پھر مقصد یہی ہو گیا کہ جب ہم بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو اس ٹائم پر, اس وقت پر ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ بولنے سے پہلے ہم سوچیں گے کیا چیز ہماری زبان سے باہر آ رہی ہے. جی ارم. ضرور انشاءاللہ. یہ بریک سے بات پوچھنا چاہیں گی یا ابھی پوچھ رہی ہیں؟ میں تو سمجھ رہی تھی کہ بریک ہونے والا ہے, لیکن اب نہیں ہو رہا, تو آپ بات کریں. اچھا, تو ایموشنز رن ہائی ایز اے ہیومن بینگ. دیکھیں, یہ پریکٹس سے آتا ہے, یہ نیچرلی نہیں آتا, کیونکہ ہمارا دماغ جو ہے وہ فرائٹ, فلائٹ اور فریز موڈ میں جانے والی چیز ہے. اگر ہم اینکشیس ہیں, انگزائٹی ہے ہمیں, یا ہمارے پری کنسیوڈ نوشنز ہیں کسی بات کے بارے میں, یا ہمارے کوئی بیڈ ایکسپیرینسز ہمیں اس مومنٹ میں ٹریگر کر رہے ہیں, اور سچویشن ریکوائر کرتی ہے کہ ہم کمیونیکیٹ کریں یا ہم پش ہو رہے ہیں ایسی سچویشن میں, تو ایز اے پیرنٹ, ایز اے کپل, بعض اوقات خاموش رہنا یا اس سچویشن کو ہینڈل کرنا بڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے اور ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. لیکن ایز اے پیرنٹ ہمارے پاس ہمیشہ چوائس ہوتی ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیرنٹ کو ایک اتھارٹی دی ہے, ایک رتبہ, ایک عزت دی ہے. تو اگر ہم پیرنٹ کے لحاظ سے بات کر رہے ہیں تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر لگے کہ بچے پہ اس وقت غصہ آیا, اگر لگے کہ بچے سے اس وقت ڈس اپوائنٹمنٹ ہے, اگر لگے کہ بچے سے دل خراب ہو رہا ہے, اگر لگے کہ کوئی پرانی بات ارم, ہم انشاءاللہ بریک کی طرف جائیں گے, پھر انشاءاللہ آئیں گے اور آپ سے بات کریں گے. آپ پلیز اسی کو کنٹینیو کریے گا. ناظرین, بریک کی طرف جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا, پروگرام کو دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. یہاں پر بات کریں ہم نیگوشیشن سکلز کی, اور گفتگو کس طرح سے کی جائے, گفتگو کو کرنے کے لیے کیا سلیقہ کس طرح سے سیکھا جائے, اور جب بات کی جائے تو بات کرنے سے پہلے اس بات کو کیسے تولا جائے. یہاں پر ہم یہ بات چیت کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے 2 گیسٹ موجود ہیں. سدرا نہیم یہاں اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ارم صفیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ارم بن صفیہ. ان سے بھی ہم بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو بریک سے پہلے بات چیت کر رہی تھی. ارم, آپ بتائیے گا کہ آپ کیا کہہ رہی تھی؟ میں یہی کہہ رہی تھی کہ پیرنٹ کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ وہ نا تھوڑا سا صبر کر لے اور اپنے ایموشنز کو کام ڈاؤن ہونے دے. بلکہ ہم بچوں کو کہہ سکتے ہیں کہ میری بات سنو, میں نا اس وقت اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں نہیں ہوں کہ میں اس بات کو ہینڈل کر سکوں. بڑے بچوں کے ساتھ اور چھوٹے بچوں کے ساتھ, یعنی کہ جو 2 سال 3 سال کا, اس کے لیے تو ویسے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ان بچوں کی ابھی کیپیسٹی, کیپیبلٹی نہیں ہوتی کہ وہ اتنی آرام سے ہماری بات سن سکیں. ہم لوگ بلکہ اوور شیئر کرتے ہیں بچوں کے ساتھ, اور ضرورت سے زیادہ خطبے کا لفظ ویسے اچھا تھا, ایمن خطبے استعمال کرتے ہیں بچوں کو کوئی چھوٹی سی سمپل سا کانسیپٹ سکھانے کے لیے. تو یہ ہے کہ پلیز اپنے آپ کو نا ریڈائریکٹ کر لیا کریں. ہم بچوں کو ریڈائریکٹ کرنا چاہتے ہوتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو ریڈائریکٹ کرنا چاہیے. اور جب ہم بات کرنے کے قابل ہوں, جب ہم بات سننے کے زیادہ قابل ہوں, تو پھر ہمیں بچوں سے بات کرنی. یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ سدرا آپ نے بھی سنی ہے بات کہ ہم ایک تو سیکھ تو ہم یہ رہے نیگوشیشن سکلز, لیکن ہم جو ہیں وہ خطبے دینا اور لیکچر دینا شروع کر دیتے ہیں. جب کوئی چھوٹی سی بھی بات سکھانی ہو عموماً تو یہ ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اپنی بات ایک ہی فلو میں ہم لمبی سی کر جائیں. اور آپ کے بھی بڑے بچے ہیں, آپ کو اچھی طرح سے اس چیز کا اندازہ ہوگا ارم, کہ جب بچے اینڈ پر یہ بات کہیں کہ اچھا آپ نے بات پوری کر لی, اور اس ٹائم پر اس کا کتنا افسوس ہوتا ہے, ایک دم بریک لگ جاتا ہے کہ یار یہ تو نہیں سوچا تھا ہم نے. جی, اس لیے جو جس کے پاس پرابلم ہے نا, اس کو پہلے بات کرنی چاہیے اور سننی چاہیے. جو اپوزٹ پرسن ہے, جس کے پاس پرابلم ہے, وہ پہلے بات کرے اور کمپلیٹ کرے, پھر تھوڑا سوچو, پھر آگے بات کرو. ٹھیک ہے جی, لسننگ سکلز بہت امپورٹنٹ ہیں. اچھا سدرا, لسننگ سکلز ضروری ہیں, آپ بھی کہہ رہی ہیں اور ارم بھی یہ بات کہہ رہی ہیں. لیکن ایک پرابلم یہ ہے کہ آج کے دور میں جب ہر ایک کے ہاتھ میں اپنا فون ہے, ہر کوئی سوشل میڈیا پر موجود ہے, کوئی اپنے گیجٹس کے ساتھ ہے, کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہے, یعنی انسانوں کے پاس انسانوں کے لیے وقت بہت کم ہے. جی جی. تو
गुफ्तु शनीद या जो गुफ्तगू होती है आपस में होता है जब भी होती है ना, जब एक इंसान दूसरे की तरफ मुतवज्जो हो, जी, तो क्या उसकी वजह से भी प्रॉब्लम्स हो रहे हैं? हाँ, इसलिए जो पहली स्टेज मैंने इसीलिए बताई कि प्रेपरेशन है। प्रेपरेशन का मतलब है टेलीविज़न ऑफ, मोबाइल्स ऑफ, बैठो, काम डाउन, इमोशंस काम, फिर बात करें और टाइम निकाल के। ठीक है जी, तो यही इसलिए मैंने फर्स्ट यही स्टेज बताई थी, प्रेपरेशन, फिर डिस्कशन, फिर क्लैरिफिकेशन ऑफ गोल्स जो है थर्ड, जब एक ईच पर्सन बताता है कि मैं चाहती हूँ ये और मैं चाहती हूँ ये, इसमें आता है फिर चॉइस एंड कॉन्सिक्वेंस और प्रोज एंड कॉन्स, पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स। ये स्टेज सबसे इम्पॉर्टेंट है, इसके साथ जो मसला हल होना चाहिए। ठीक है हाँ, फिर उसके बाद निगोशिएशन होती है, विन विन आउटकम। इसका मतलब है कि दोनों साइड्स फील करते हैं कि उनकी बात सुनी गई है, कुछ यहाँ से ले आए, कुछ यहाँ से ले आए और मसला हल हो गया है। दोनों को फील होना चाहिए कि हाँ मेरी बात सुनी है और हाँ ठीक है। निगोशिएशन, ये पॉजिटिव निगोशिएशन इस स्टेज पे हो जाती है, नंबर 4 पे। सही है ठीक है। अच्छा इरम, इसी से मैं चलूँगी, आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं और आप अच्छी तरह इस बात को जानती हैं कि अपनी बात कह देना तो बड़ा आसान है, अपना इरशाद जारी कर दिया, अपना एक खुतबा हमने सुना दिया, अपनी बात कह दी, तो यहाँ तो नेगोशिएशन स्किल्स जो हैं उनको सीखने के मौके नहीं मिल रहे आजकल के दौर में। हाँ जी, बिल्कुल नहीं मिल रहा है। हम सब अपनी अपनी पूजा करते हैं एक बटन दबाया एंड यू आर ऑन एयर। बहुत आसान हो गया है, बहुत आसान हो गया है, लेकिन ये रियल लाइफ नहीं है। रियल लाइफ में आज भी हम कोई भी रिश्ता लेके चल नहीं सकते जब तक कि हम सुनने का हौसला, टाइम निकालने का, वही जो सिद्रा जी हाईलाइट कर रहे हैं, नेगोशिएशन स्किल्स पे अमल नहीं करते। और सीखना पड़ेगा, और कोई रास्ता नहीं है, सीखना पड़ेगा, करना पड़ेगा। सही, यानी इससे फिर इसका मतलब ये कि नुकसान होता है अगर हम समझें कि अच्छा यही जो एक डिजिटल हमारी दुनिया है, इसी तरह की दुनिया हमारे हकीकी दुनिया भी बन जाए तो ऐसा मुमकिन नहीं होगा। यही बात है ना? जी बिल्कुल ये बात है, हम एक फॉल्स प्रिटेंस में रह रहे हैं ना। आप कमेंट्स किसी के पसंद नहीं आते, आप ब्लॉक कर देते हो, आप किसी यूजर को बैन कर देते हो, आप उस पेज पे नहीं जाते हो, आपको कोई पसंद नहीं आ रहा, आप उसको स्वाइप आउट कर देते हो। असल जिंदगी में ना आप स्वाइप कर सकते हो, ना आप म्यूट कर सकते हो, ना आप ब्लॉक कर सकते हो, ना आप डिलीट कर सकते हो। यू हैव टू बी विद दैट पर्सन। तो फिर बिल्कुल आपने ठीक कहा इरम जी। सिद्रा, आप क्या कहेंगी? फिर नेक्स्ट स्टेज एग्रीमेंट है, उसके बाद निगोशिएशन आपने कर ली है और दोनों पार्टीज़ ने अपनी बात बता दी है और वो सेटिस्फाइड हैं। फिर एग्रीमेंट फिर हो जाती है, इसके साथ अंडरस्टैंडिंग बोथ साइड्स की, व्यू पॉइंट्स की है, इंटरेस्ट की, सब कुछ कंसिडर हो चुका है। फिर इम्प्लीमेंटेशन होता है उस स्टेज पे। फिर आप ना जब से पहले कि वो माइंड फिर बदल जाए आप वो एक्शन जल्दी से कर लें, वो जो आपने ना सेटल किया वो करनी चाहिए स्ट्रेट वे, जिससे पहले जो दूसरी पार्टी है वो फिर बदल जाए अपना माइंड। ख़ासकर जो एरोगेंट लोग हैं ना, जो ज़िद्दी लोग होते हैं, वो चाहते हैं उनकी अपनी मर्ज़ी हो और वो माइंड चेंज भी कर जाते हैं बहुत जल्दी से एग्रीमेंट कर लें। सिद्रा, हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं ये आपको बहुत ही अच्छा टॉपिक है। तो बाज़ औक़ात माशरे में ऐसी चीज़ें परवान चढ़ रही होती हैं जो कि बहुत अजियत का सबब होती हैं और जिससे पूरा माशरा मुतासिर होता है। लेकिन हमें जब तक हम गुफ्तगू शनीद नहीं करेंगे, जब तक उसके ऊपर बात नहीं करेंगे, तो हमारी जो लोगों में अवेयरनेस नहीं आएगी और लोगों को पता भी नहीं चलेगा। बात चीज़ें बिल्कुल इतनी मतलब इग्नोरेंस में, जैसे सिस्टर कह रही हैं, इतनी इग्नोरेंस में हम लोग ऐसे कर जाते हैं और लाइल्मी में ऐसी बातें कर जाते हैं। जैसे आजकल पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर आप देखें तो रोल मॉडल की बजाय मॉडल ही मॉडल, और मगरबी जो कल्चर है उसकी यलगार इस कदर शदीद है, लेकिन कोई गुफ्तगू शनीद नहीं हो रही और कोई ऐसी चीज तहरीक परवान नहीं चढ़ रही। तो इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि हम लोग आपस में बात करें, गुफ्तगू शनीद करें और अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाएं।
بالکل. بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. اور یہاں پہ ناظرین بات اصل میں ہو ہی یہی رہی ہے کہ گفت و شنید بھی بہت ہو رہی ہے, بات چیت تو بہت ہو رہی ہے, پروگرامز اور ٹاک شوز تو بہت ہو رہے ہیں, لیکن کیا ہم نیگوشیشن سکلز بھی سیکھ رہے ہیں؟ کیا ہمارے اندر اتنا حوصلہ, اتنا صبر بھی ہے کہ ہم دوسرے کی بات سمجھیں, پہلے سنیں پھر سمجھیں, اس کے بعد اپنی بات جو ہے وہ اس کے سامنے بیان کریں؟ ہمارے اندر دوسرے کو سمجھنے کی صلاحیت کتنی ہے؟ ہم کتنا دوسرے کی جگہ پر رکھ کر خود کو اس کو دیکھ پاتے ہیں کہ وہ بات آ کہاں سے رہی ہے, کس مائنڈ سیٹ سے آ رہی ہے, کس فیلنگ کے تحت کوئی بات ہمارے سامنے بیان کی جا رہی ہے. یہ کتنا ہمارے اندر یہ صلاحیت ہے, کیا اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے؟ یہی بات چیت آج ہم اپنے پروگرام میں کر رہے ہیں کہ آوازیں بہت ہیں, آوازوں کا شور بہت ہے, لیکن ان آوازوں میں سے سمجھ میں نہیں آ رہا کس کی آواز سنی جائے. نہ کوئی کسی کی سن رہا ہے, نہ کوئی کسی کی سمجھ رہا ہے. جی سدھا. ایک اور بھی بات ہے, آپ دیکھو آپ پروگرامز کون سے لگا رہے ہو اپنے ہاؤس میں, ایسٹ اینڈز یا یہ جو ہوتی ہیں سوپ آپراز یا ڈیبیٹنگ پروگرامز, جرمی کائل, ایسے پروگرامز اچھے نہیں ہیں بچوں کے لیے, کیونکہ اس میں کوئی نیگوشیشن نہیں ہوتا, اس میں لڑائی چڑھا دکھاتے ہیں بہت زیادہ, تو وہ پھر بچے اس کے ساتھ بھی لرن کرتے ہیں. بالکل. ارم آپ کیا کہیں گی کہ اس سے کیا نقصان ہو رہا ہے؟ جب اتنی آوازیں, اتنا شور ہے, تو کس کی سنیں, کیسے سمجھیں؟ دو طرح کے لوگ ہوں گے, یا وہ شور میں شامل ہو جائیں گے اور اپنی طرف سے شور کریں گے تاکہ اٹینشن ان کی طرف ڈائیورٹ ہو, یا پھر وہ خاموش ہو جائیں گے. حل تو پھر خاموشی سے سب سننا ایک دوسرے کو شروع کریں تو ہوگا. انفارچونیٹلی ہم ایسے ٹائمز میں رہتے نہیں ہیں. جس کی آواز سب سے اونچی اتنی اس کی ریچ. تو ایسے میں ہم بیسکلی کس طرح کی سوسائٹی کنسٹرکٹ کر رہے ہیں, سیلف ورشپ کی, بہت ہی زیادہ سیلف کے اوپر توجہ ہے کہ میری بات اور صرف میری بات. اگر اگر ایمن کے ساتھ ایگری نہیں کر رہی تو ارم کے دماغ میں ایمن اس کی ان فرینڈ لسٹ میں ہو گئی. یہ ہے ہمارے معاشرے کا المیہ. کسی کو بھی بلاک ڈیلیٹ کرنا, رشتہ داروں کے ساتھ بھی لڑائی ہوتی ہے, کتنی دفعہ ہم لوگوں نے کتنی میمز دیکھی, آپ کے ساتھ میری لڑائی ہوئی, بلاک ڈیلیٹ. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو کم ٹو دا ٹرمز کہ میں آپ کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکوں. اگین سترا جی والی بات, گھر سے شروع کرو, ایک دوسرے کو تقوی کے ساتھ, صبر کے ساتھ, تحمل کے ساتھ, آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے پلیز بات سنیں ایک دوسرے کی. ہماری ایگوز اتنی انفلیٹڈ ہیں کہ ان میں کچھ تھوڑا سا بھی اگینسٹ ہو جائے تو وہ سوئی کی طرح پاپ آؤٹ ہو جاتی ہے. اٹس ناٹ ہیلپنگ. ہمارے بچوں کو ہم ڈائریکشن صحیح نہیں دے رہے. جی بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ اس لیے پھر وہ رائیولری ہوتی ہے نا گھر میں, سبلنگ رائیولری بھی ہوتی ہے, پھر پیرنٹس کے ساتھ اور بچے کے ساتھ بھی رائیولری ہوتی ہے, اور دونوں کپل بھی رائیولری ہوتی ہے. یہ پورا ڈسٹروائے کر دیتا ہے فاؤنڈیشن گھر کا, اور ڈپریشن ضرور کچھ نہ کچھ پھر ہوتا ہے کسی کو گھر میں. اور اسی لیے یہ نا امپورٹنٹ ٹاپک ہے لسننگ اور کمیونیکیشن کا. اور ہمبل ہو جاؤ, ایروگنٹ نہ ہو, اور ضدی ہونا تو شیطان, اب سب کو پتہ کہ وہ تو شیطان کا ایک نا وہ یعنی جہاں پر ضد آ جاتی ہے اور اسٹبرن ہو جاتے ہیں تو وہاں پر پھر بات چیت کا دروازے تو بند ہو جاتے ہیں. جی, اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ شیطان کے پرسنالٹی ٹریٹس ہیں. ایروگنس, اسٹبرنس, جیلسی اور نیگوشیٹ نہ ہونا, یہ ہمیں سب کو پتہ ہے. قرآن شریف میں بھی سٹوری لکھی ہوئی ہے شیطان کی کہ وہ کہتا تھا کہ میں نے تو نہیں بو ڈاؤن کرنا ایڈم کے آگے, تو کوئی نیگوشیشن ہی نہیں تھا. ایروگنٹ تھا, میں تو اس سے زیادہ بہتر ہوں. اور اسٹبرنس کہ قیامت تکن شیطان نے بتایا کہ میں سب کو کرپٹ اپ کروں گا, میں نے اس بات سے ڈیویٹ ہونا ہی نہیں ہے. یہ سب ہیں سیٹینک ٹریٹس شیطان کے. اور ہمیں نا اسلام کو بھی دیکھنا چاہیے, اسلام کیا کہتا ہے. بچوں کو نا اسلام سب سے پہلے زندگی میں آگے ہونا چاہیے, تاکہ ان کو یہ بھی پتہ ہو کہ رسپیکٹ ہونی چاہیے پیرنٹس کی. ہم انسپیکٹ نہیں کر سکتے. موجود ہیں, بالکل رسپیکٹ ہونی چاہیے, بار بار باؤنڈریز, جواب نہ دینا. جی بالکل صحیح آپ نے کہا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں سسٹر, ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ. جی آپ بتائیں آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں اور کیا بات کریں گی؟
जी मैं राजपाल से बात कर रही हूँ और आप लोगों की माशाल्लाह गायब वगैरह में प्रोग्राम देखती हूँ। माशाल्लाह मेरी तीनों बहनें, एक तो माशाल्लाह खूबसूरत आपके माशाल्लाह चेहरे, आपकी मुस्कुराहट, आपके बोलने का स्टाइल, तीनों का जितने भी मेहमान आते हैं माशाल्लाह बहुत प्यारे, दिल में उतरने वाली बात है। आपने जिस तरह कहा ना कि घर में वालिदैन जो करते हैं तो बच्चे वो भी करते हैं, लेकिन मैंने देखा क्योंकि मेरे अपने घर में ये मसले मसाइल थोड़े से हो रहे। माशाल्लाह मेरी 3 बेटियां और 2 बेटे, लेकिन जो बड़ी बेटी है ना वो ज्यादा बाहर जैसे हाई स्कूल में जा रही है, उनको देख के, दोस्तों को, उनकी फैमिली को देख के मैं बहुत समझाती हूँ, लेकिन समझ नहीं आ रहा मैं किस तरह से। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। कॉल करती रहेगा हमारे प्रोग्राम में। सिद्रा और आप लोगों का नाम जो है वो मिक्स हो रहा है। इरम, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी, जो ये बात इन्होंने कही कि मुख्तलिफ लोगों से मिलती है बच्ची और फिर बात नहीं समझ पाती, तो ये इससे मिलता जुलता सवाल मेरा ये है कि आप भी यूथ के लिए मुख्तलिफ बातचीत कर रही होती हैं, तो हम जिस ज़माने के हों वालिदैन और बच्चे जिस ज़माने के हों, जिस माइंडसेट से आ रहे हों, जिस तरह के उनके मुख्तलिफ अंदाज हों, उसमें भी बीच में नेगोशिएशन स्किल्स सीखना क्यों ज़रूरी है, और अगर ये ना सीखी जाए तो क्या होगा फिर इस ताल्लुक़ का जो हमारा यूथ के साथ है। जी इरम। ठीक है, मैं पहले बात करती हूँ। हाँ, मुझे लगा कॉलर जो थी वो सिद्रा जी से बात कर रही थी, लेकिन खैर आपने अटैचमेंट थ्योरी एक चीज है जिसमें बेसिकली ये है कि एज पेरेंट्स आप अपने बच्चों से किस कदर अटैच्ड हो। होता ये है कि 8 साल तक 10 साल तक के बच्चे ना अपने पेरेंट्स को लुक अप कर रहे होते हैं यूजुअली अगर उन्होंने स्पेशली अगर उन्होंने अपने बच्चों के हाथों में फोन्स नहीं दे दिए। आईपैड तो खैर बच्चे के पैदा होने से पहले ही घर पर होता है, लेकिन ये है कि पेरेंट ने टाइम दिया है ना बच्चे को, उसके साथ खेला है, खाया पिया, रोया, हंसे खेले, उसको प्रॉपर टाइम दिया हुआ है, तो अटैचमेंट जो होती है ना वो स्ट्रांग होती है। हमारा ज़माना ऐसा है, हालांकि हर ज़माने में लोग अपने दोस्तों अहबाब से इन्फ्लुएंस होते थे, इसीलिए हदीस है कि अगर परफ्यूम सेलर के साथ बैठोगे तो तुमसे भी खुशबू आएगी, अगर किसी के पास बैठोगे अगर उनकी स्याही आपके कपड़ों पे भी लगेगी। ठीक, बड़ी सिंपल सी ये बातें हैं, सब ये जानते हैं। अलबत्ता अलमिया हमारा ये है कि जब हमारी पेरेंट्स की बच्चों के साथ अटैचमेंट सही नहीं होती और बच्चे जो हैं वो हमारी सोच, हमारी आइडियोलॉजी से थोड़ा सा डिफरेंट होने लगते हैं। अब इसमें 2 चीज़ें आ जाती हैं, वो ये कि क्या हम प्रिपेयर्ड हैं जानने और समझने के लिए कि हम अपने बच्चों को भेज किस माहौल में रहे हैं। हम हर चीज कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम अपनी अटैचमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं, उसको बेहतरीन बना सकते हैं अपने बच्चों के साथ, और हम अपग्रेडेड रह सकते हैं इंफॉर्मेशन के साथ। और जब अटैचमेंट अच्छी हो, दीन अच्छा हो, अमल अच्छा हो, जैसे सर जी ने बार बार कहा कि रोल मॉडलिंग अच्छी हो, तो फिर बच्चे को कहना कि यार ये नहीं सही लग रहा, तुम इस बारे में सोचोगे, और फिर वही जो 6 पॉइंट्स इन्होंने बताया निगोशिएशन की, वहां ये हो सकता है। अलबत्ता जब अटैचमेंट डिस्कनेक्ट होनी शुरू हो जाए, जो कि यूजुअली टीन ईयर्स में होना शुरू हो जाती है, आप जितने मर्जी अच्छे अटैच पेरेंट्स हो, वो होती है क्योंकि वो स्टेज है अपने इंडिपेंडेंस की, you're figuring yourself out। ये कोई नई बात नहीं है। अलबत्ता माहौल पे बहुत डिपेंड करता है कि आप खुद अपने बच्चे को घर से बाहर भेज किधर रहे हो, और फिर उसको किस तरह से आपने संभालना है। दैट्स अ होल न्यू डिस्कशन। बिल्कुल। इरम, हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा टॉपिक है। मैं आपसे पहले कहना चाहती हूँ जी कि चाहे वो बच्चों की परवरिश हो, एज ए वर्कर, एज ए टीचर आई एम टॉकिंग अबाउट, या शादीशुदा जिंदगी में, आपको सबसे पहले टॉलरेंस से काम लेना चाहिए। पहले आपको सामने वाले को सुनना चाहिए। बच्चा देर से स्कूल से आया और आपने खींचना चिल्लाना शुरू कर दिया तो बच्चा छुपाना शुरू कर देता है। आप पहले बच्चे की बात सुने कि उसका क्या मसला था, जो वो देर से क्यों आया था। हर चीज में, इसे तो एक छोटी सी मिसाल है, आप हर जिंदगी में अपने, अगर शादीशुदा में है तो अपने शौहर से पूछें कि मसला क्या है, बच्चे से पूछें मसला क्या है, फिर आप सब्र से सुने और उसका हल तलाश करें। उसका एक तरीका होना चाहिए। आपने देखा होगा कि अदालत में हर जगह पहले एक वर्डिक्ट को सुना जाता है तो दूसरे का फैसला किया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी कम्युनिटी में ये बात कम है, लड़ाई झगड़े ज्यादा हैं। एक ही पर्सन बोले चले जाता है, दूसरे को मौका नहीं देता। तो बात करने का तरीका होना चाहिए और तरबियत होनी चाहिए। बच्चा देर से आया तो आपने उसको खाना देना है, फिर पूछना है क्यों बेटा आज देर से क्यों आए हो। बिल्कुल। तब बच्चा आपको बताएगा कि मामा मेरे साथ ये हुआ रास्ते में। अगर आपने तीसरा चिल्लाने शुरू कर दिया तो बच्चा छुपाना शुरू कर देगा।
بہت اچھی بات آپ نے یہاں پر یہ کہی. اور ناظرین یہی ہم سمجھتے ہیں کہ جب آپ لوگ بات سنتے ہیں, اور آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو ہم سے زیادہ اچھے طریقے سے بات کو سمجھاتے ہیں, ایگزامپلز دیتے ہیں, اور یہی اصل میں پروگرام کا مقصد ہوتا ہے کہ بات سمجھی جائے, سنی جائے, اور جو آپ سمجھتے ہیں وہ آپ ہم سے شیئر کریں. جی سدرا, آپ کیا کہیں گے؟ جی, اور یہ تو اگزامپل پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہے ہمارے ساتھ. انہوں نے صحابہ کی پوری بات سنتے تھے پہلے, جو کوئی پرابلم ان کے پاس آتا تھا پہلے سنتے تھے, سوچتے تھے, پھر جواب دیتے تھے اور مسئلہ حل کرتے تھے. بہت اگزامپلز ہیں ہمارے ریلیجن میں. ایک اور کالر نے بتائی تھی کہ وہ جو ان کی بیٹی ہے وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ مکس ہوتی ہے, تو اس لیے پھر وہ نیگوشیشن ڈیفیکلٹ ہے, وہ کمپیریزن کرتی ہے اپنے آپ کو. تو اس میں جو ہے نا ریلیجن, ہمارا دین سب سے امپورٹنٹ ہے. ارلی ایجز میں ان کو اپنے دین کے بارے میں بتاؤ, تاکہ وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ مکس بھی ہوں, لیکن ان کو پتہ ہو کہ ان کا مذہب کیا کہتا ہے اس بات میں. اور نیگوشیشن بلیو می ایزیئر ہے جو آپ ریلیجن کو اس کے اندر انکارپوریٹ کر لیں. جو بھی پرابلم ہے اس کے اندر ریلیجن انکارپوریٹ کرو تو مسئلہ بہت جلدی حل ہو جاتا ہے. اس میں آپ ایگزامپلس بھی دے سکتے ہیں قرآن شریف سے, سٹوریز ان دا قرآن یا پروفٹس کے سٹوریز, ان میں سب میں مسئلہ حل ہوتا ہے ان کے سٹوریز میں. وہ اپنے جو ہے نا چوائس اینڈ کانسیکوینسز میں ڈال دیں تو اس کے ساتھ مسئلہ بہت ایزی ہو جاتا ہے سالو. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ سب پیرنٹس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. پھر جو مسئلہ نہ حل ہو, کیونکہ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ شاید مسئلہ یہ جو ہے نیگوشیٹ نہ کچھ ہم کر سکیں, پھر آپ چھوڑ دو وہ بات ایک دن کے لیے, اپنے اون لائف میں واپس جاؤ, اور اس ٹائم میں دونوں جو ہیں وہ سوچتے ہیں, دونوں پارٹی سوچتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل کیسے ہو سکتا ہے. ان کے ایموشنز بھی تھوڑے کام ڈاؤن ہو جاتے ہیں, یا سوتے ہیں, اور یا استخارہ بھی کر سکتے ہیں. ہمارے تو ریلیجن میں سب سے بڑی نیگوشیشن استخارہ ہے. استخارہ دعا کریں, ان کے ساتھ آپ اللہ پہ چھوڑ دیں, اللہ کی کیا مرضی ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. پھر ایک دن کے بعد پھر بیٹھ کے بات کریں, اور ایویڈنس بھی لے کے آئیں, کوئی انفارمیشن یا ڈیٹا یا کچھ چاہیے نیگوشیشن کے لیے. بہت چیزیں ہیں, آپ نا پھر لے کے آؤ ایویڈنس, پھر نیگوشیٹ کرو ایویڈنس کے ساتھ, جو لاسٹ سٹیج ہے. صحیح, بہت کام کی باتیں آپ شیئر کر رہی ہیں. اچھا ارم, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ خصوصاً آپ نے ٹین ایجز کا تذکرہ کیا ہے, تو بہت سارے والدین یہ بات کہتے ہیں کہ جب بچے ٹین ایج میں آ جاتے ہیں تو ان کے پاس سننے کا ٹائم نہیں ہوتا, اور وہ بہت مختصر بات کرتے ہیں. آپ ان سے کچھ پوچھیں تو وہ بڑا ہی مختصر سا جواب دیتے ہیں, اور اگر کوئی اپنی بات کریں تو بھی بہت مختصر کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں پھر کس طرح سے نیگوشیٹ کریں بچے کے ساتھ کسی پرابلم کے لیے, یا اس کو کیسے یہ کہیں کہ آپ نے جو سمجھانا ہے اس کے لیے بات چیت کرنی ضروری ہوگی جبکہ وہ سننے پر آمادہ نہیں ہے؟ جی. صبر, بہت زیادہ صبر, بہت زیادہ صبر کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ اسٹیج واقعی میں مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچے میں جسامت میں دکھنے میں اڈلٹس لگ رہے ہوتے ہیں, لیکن دماغ میں ہوتے نہیں ہیں. ڈیولپمنٹل سٹیجز میں ہوتے ہیں, وہ سٹیج اسی طرح سے ہے, اگر آپ سائنس اسٹڈی کریں تو ایسے ہی ہے جیسے کہ کسی ٹاڈلر کی سٹیج ہے. تو بہت زیادہ پیشنس کی ضرورت ہے. کیوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرسٹ 7 ایئرس بچوں کو بہت پیار دو, اس کے بعد ان کو ڈسپلن کرو, اور پھر جب وہ پیپورٹی یعنی کہ جوان ہو جائیں, پیپورٹی جوانی کی علامت ہے, ٹین ایجر جو ٹائم ہے وہ بیسکلی وہی ٹائم ہے نا, ایڈولسنس والا ٹائم. تو اس میں پھر بچوں کے دوست ہو جاؤ, ان اے سینس یہ کہ انہیں ڈائریکٹ ریڈائریکٹ کرو. ایگزیکٹلی وہی باتیں جو سدا جی کہہ رہی ہیں, نیگوشیشن اسکلز جانو, سمجھو. بعض اوقات ہر چیز کا سلیوشن نہیں ہوتا, ان سالوں میں نہیں ہوتا, وہ بعد میں. ہم بھی تو بچے تھے نا اپنے پیرنٹس کے, ہم نے کتنی ان کی باتیں اس وقت سمجھ لیں, نہیں سمجھی. جب اپنی پریکٹیکل لائف میں ہم آئے تو ان کی باتیں یاد آئیں, کچھ اپنی غلطیوں کی وجہ سے, اپنے لیسنز کی وجہ سے یاد آئیں, اور کچھ ویسے اللہ کی طرف سے اللہ نے ہماری حفاظت کی اور ہمیں پہلے سمجھ آ گئی. تو دیکھیں, کنٹرول نہیں ہو سکتی ہر بات, اور ہر مسئلہ حل ہر وقت نہیں ہو سکتا, لیکن بات چیت کرنے کے لیے یا بچوں کو اسپیشلی اس ایج کے جوان بچوں سے بات چیت کرنے کے لیے بہت زیادہ پیشنس اور بہت زیادہ پیار کی ضرورت ہے. اس کے بغیر ہو نہیں سکتا.
جی پیار محبت کی آپ نے بات کی اور سدرا آپ نے بھی اس سے پہلے یہ بات کی تھی جس ٹائم پر غصہ آئے جب آپ بہت شدید غم کی کیفیت میں ہوں اور آپ کو اس پر غصہ آ رہا ہو کہ بھائی ایسا کیوں کہہ دیا, ایسا کیوں ہو گیا, یا ایسا مسئلہ کیوں لے کر آ گیا بچہ میرے سامنے, اس ٹائم پر پہلے آپ خود کو کام ڈاؤن کریں اور پھر آپ جو ہے وہ مناسب وقت دیکھیں جس ٹائم پر آپ بات کر سکتے ہیں. جی اور ایک اور امپورٹنٹ بات ہے کنیکشن کی. آپ ارلی سٹیجز میں ایجز 0 to 10 وہ بیسٹ ٹائم ہے کنیکشن کرنے کے لیے اپنے بچوں کے ساتھ. پھر جب ٹین ایجر ہو جائے ٹو لیٹ ہے. کنیکشن پہلے ہونا چاہیے, اس کے ساتھ آپ کی رسپیکٹ ہوتی ہے, کمپرومائز ایزیئر ہوتا ہے, نیگوشیشن ایزیئر ہوتا ہے کیونکہ پیار محبت آلریڈی پیدا ہو چکا ہوتا ہے پیرنٹ اور چائلڈ میں, کنیکشن ہے وہاں. اور آج کل کافی مجھے مامس بتاتے ہیں کہ وہ تو کام پہ جاتی ہیں, وہ کنیکٹ کیسے ہوئیں بچوں کے ساتھ. ہو سکتا ہے کیونکہ جب آپ گھر میں ہوں پھر آپ کوالٹی ٹائم اپنے بچوں کے ساتھ اسپینڈ کرو. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے کمرے میں ہوئیں اور آپ اپنے ٹیلی ویژن میں دیکھتے ہو. جب آپ ڈنر وغیرہ کھاتی ہوں وہ بیسٹ ٹائم ہے ٹوگیدر بیٹھنے کا. یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے روم میں لے جائیں ڈنر, سب فیملی ٹوگیدر بیٹھ کے کھائے, اس کے ساتھ کنیکشن بلڈ ہوتا ہے. آپ نے جو بات کہی اس سے مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ فار ایگزامپل نان ورکنگ خواتین ہیں یا آپ کے پاس بہت زیادہ گھنٹے ہوں, بہت فری ٹائم ہو, آپ ساتھ رہتے ہوں لیکن آپ کا کنیکشن بلڈ نہ ہو کیونکہ آپ کوالٹی ٹائم جو ہے وہ نہیں ساتھ گزارے, اور اس کی نسبت جو ہے آپ کے پاس اگر آدھا گھنٹہ بھی ہو اور آپ اچھا پروڈکٹیو اور کوالٹی ٹائم گزاریں تو یقیناً اچھا وقت گزر سکتا ہے. بہت مامز ہیں جو گھر میں ہوتے ہیں فل ٹائم ہاؤس وائف, لیکن پھر بھی ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ان کے بچے کہاں, یا ٹیلی ویژن میں خود وہ غصے ہوتے ہیں. تو پروڈکٹیو ٹائم ہونا چاہیے ایز اے فیملی تاکہ آپ کنیکٹ کر سکیں. بالکل. ارم آپ کیا لاسٹ میسج دینا چاہیں گے ہمارے پروگرام میں؟ لاسٹ میسج یہ ہے کہ ریوزٹ لائف چوائسز, ریوزٹ یور ایگو, ریوزٹ تقوی, ریوزٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اور شور کو منیمائز کریں, اپنے اندر کے شور کو منیمائز کریں, بچوں سے محبت کریں اور بچوں کے بارے میں حسن ظن رکھیں, اچھا سوچیں بچوں کے بارے میں. کوئی جان بوجھ کے آپ کے بچے کو خراب نہیں کر رہا, آپ کا بچہ خود سے جان بوجھ کے آپ کو تنگ نہیں کر رہا. کچھ نہ کچھ آپ کی لائف میں بھی چل رہا ہے جو آپ کو پریشان کر رہا ہے, اور ڈیفینیٹلی وہ جس ماحول, سچویشن, سوشل سرکل میں رہ رہے ہیں وہ بھی ان کو انفلوئنس کر رہا ہے. تو آپ پہ اور آپ کے بچے پہ انفلوئنسز کیا ہیں اس پہ غور کریں, ان انفلوئنسز کو کم کریں, اس کے بعد پھر ساری چیزیں خود بخود ایک کے بعد ایک کیٹیگوریکلی سالو ہو سکتی ہیں. آپ بالکل, بہت شکریہ ارم. 2-3 الفاظ میں کچھ کہیں کہ سدرا آپ؟ نیگوشیشن بہت امپورٹنٹ ہے. مذہب سب سے پہلے ہے, مذہب, اور اس کے ساتھ پھر رسپیکٹ بھی ہوتا ہے پیرنٹس کا, باؤنڈریز بھی پیرنٹس کا ان کا حق ہے کہ وہ باؤنڈریز اپنے بچوں کو ارلی سٹیجز سے بتائیں. بہت شکریہ سدرا آپ کا اور ارم آپ کا بھی آج کے ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کا. ناظرین, آپ نے جو یہ پروگرام آج کا دیکھا تو یقیناً آج آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا, بحیثیت والدین بھی, بحیثیت انسان بھی, رشتوں کے حوالے سے, معاملات کے حوالے سے, روزمرہ زندگی کے حوالے سے جب بات چیت کرتے ہیں, تعلق بناتے ہیں تو یہ سکلز ہمارے ہمیشہ کام آتی ہیں. اب ہم آپ سے آج یہاں اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.